الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. محكم و متشابه کے عنوان پر یہاں مسلسل گفتگو ہو رہی ہے. عنوان کے اعتبار سے آج کی اس چھٹی تقریر میں ہم پہلے تو یہ چاہتے ہیں کہ کل کا تسلسل رہے اور پھر آپ آج اندازہ کریں، کیونکہ کل تقریر کے دوران ہم اس قابل نہ تھے کہ آپ کی خدمت میں یہ عرض کریں کہ قرآن مجید کو آپ کے علماء نے کس طرح سے پڑھا ہے اور دنیا قرآن مجید کو کس طرح سے پڑھتی ہے اور کس طرح سے ترجمہ کرتی ہے، یہ آج آپ غور کریں گے. ایک مختصر سی درخواست، اور وہ یہ کہ اب احباب کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس لیے کچھ حضرات مجھ سے قریب ہو جائیں. گفتگو محکم و متشابہ پر ہے. محکم وہ جس کا مقصد معین ہو، جس کی منزل معلوم ہو، جس کی مراد سمجھ میں آئے، جہاں مفہوم ایک ہو. متشابہ وہ کہ جہاں حرف کے اعتبار سے، لفظ کے اعتبار سے، معانی کے اعتبار سے، ترکیب کے اعتبار سے وجوہ پیدا ہو جائیں، بہت سے چہرے نمایاں ہوں، بہت سے مقاصد پر نظر جائے، ایسا معلوم ہو کہ اس آیت میں بہت سی چیزوں کو گھیرنے کی کوشش کی گئی ہے. جیسا کہ میں مسلسل عرض کر رہا ہوں کہ یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے کہ قرآن مجید میں متشابہات ہیں. متشابہات جیسے جیسے عقل انسانی ترقی کرتی جاتی ہے وہ آیتیں سمجھ میں آتی جاتی ہیں، اور آہستہ آہستہ ہر دور میں متشابہ محکم ہوتا چلا جاتا ہے، اور ایک منزل وہ آتی ہے کہ جہاں انسان بے اختیار یہ سمجھنے پہ مجبور ہو جاتا ہے
کہ قرآن کی محکم ترین آیتیں بھی باطن در باطن ان علوم پر مشتمل ہیں کہ بظاہر تو یہ معلوم ہے کہ آیت واضح ہے لیکن جب اس پہ گفتگو شروع ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس میں تو 70 باطن ہیں. یہ معصوم کا ارشاد کہ اس میں 70 باطن ہیں اور ہر باطن سے دوسرے باطن تک بعد المشرقین ہے. اتنا فصل ہے کہ آیت سے ایک معنی کو لے کر دوسرے معنی تک پہنچتے ہوئے زندگی صرف ہو جائے. اس لیے قرآن معجزہ ہے اور میں نے اس عنوان کا اعلان سی ایریا کی مسجد کے لیے کیا ہے جہاں بشرط حیات و بشرط توفیقات الہی میں 5 تقریریں کر رہا ہوں 23 سفر سے مسلسل 5 دن اسی عنوان پر کہ قرآن معجزہ ہے قرآن معجزہ ہے. تاکہ جیسے جیسے آپ مسائل کو سمجھتے جا رہے ہیں آپ ایک ہی عنوان سے فکر کرنے کے عادی ہو جائیں اور ایک ہی مضمون ذہن نشین ہوتا جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسلسل محرم کے بعد سے ہم ایک ہی انداز فکر پر آپ کو لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. گفتگو یہ تھی کہ محکم وہ کہ جس کا مقصد معین ہو, متشابہ وہ کہ جس میں شبہ پیدا ہو جائے کہ یہ معنی ہے یا یہ معنی ہے. تو جہاں متشابہ ہو قرآن کہتا ہے کہ اس متشابہ کی تاویل ہوتی ہے اور قرآن نے حدود معین کر دیے کہ متشابہ کی تاویل سوا خدا کے اور راسخون فی العلم کے کسی کو میسر نہیں ہے. متشابہ کی تاویل سوا اللہ کے اور راسخون فی العلم کے کسی کو میسر نہیں ہے. اس موقع پر گفتگو کو شروع کرتے ہوئے میں آپ کے سامنے پہلے سورہ یونس کی ایک آیت پڑھوں. سورہ یونس قرآن مجید کا 10واں سورہ ہے. ارشاد ہوتا ہے بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ. یہ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ جھوٹ بول رہے ہیں اس لیے کہ ان کے علم نے احاطہ نہیں کیا ہے, ان کے علم نے گھیرا نہیں ہے مضمون کو. بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ اس لیے کہ ان کے علم نے احاطہ نہیں کیا ہے. ولما یاتہم تاویلہ اور نہ ان کی تاویل اس کو میسر ہے, نہ اس کی تاویل ان کو میسر ہے. یہ جھوٹ اس لیے کہہ رہے ہیں نہ علم محیط ہے موضوع پر نہ ان کے پاس تاویل میسر ہے. کذالک کذب الذین من قبلہم اسی طرح سے ان کے پہلے جھوٹ بول گئے, اس سے پہلے جو گزرے اسی طرح سے جھوٹ بول گئے. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین مشاہدہ کرو کہ ظلم کرنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے. عجیب آیت ہے. ہمیشہ ایک بات یہ بھی یاد رکھیے کہ قرآن کی آیت ختم کس لفظ پر ہوتی ہے, قرآن کی آیت ختم کس لفظ پر ہوتی ہے. یعرفون یعقلون کاذبون ظالمون یہ ختم ہونے والا لفظ ایک سمبل ہے, ایک نشانی ہے جو پوری آیت کی حقیقت کو اپنے میں چھپائے ہوئے ہے تاکہ اندازہ ہو کہ اس آیت میں جس قوم کا ذکر ہے جس فرد کا ذکر ہے اس کا انجام کیا ہے. آیت کو شروع کیا جھوٹ سے کہ بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ یہ جھوٹ بولتے ہیں اس لیے کہ ان کے علم نے احاطہ نہیں کیا ہے. آیت ختم ہوتی ہے کہ انجام دیکھو ظلم کرنے والوں کا تو پتا چلا کہ جھوٹا ظالم ہوتا ہے, جو جھوٹ بولتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے. اسی لیے شام کے دربار میں شہزادی نے جب خطبہ شروع کیا ہے تو اسی طرح سے ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کی تکذیب کرے. آیات الہی کی تکذیب کرے ایک ظالم کو خطاب کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ برا انجام ہے اس کا جو آیات الہی کی تکذیب کرتی ہے. تو قرآن کی آیتوں کو جھٹلانا ظلم ہے اور عاقبت ظالمین کی قرآن سے پوشیدہ نہیں نہ قرآن کے پڑھنے والوں سے پوشیدہ ہے. جھوٹ بولتے ہیں اس لیے کہ علم احاطہ نہیں کرتا ہے. اندازہ تخمین زنوں گمانوں شبہ پر ان کی تفسیریں ہیں, ان کی گفتگو قرآن کے متعلق فقط اندازے پر ہے. تو پتا چلا کہ جہاں علم نہیں ہوتا ہے وہاں تکذیب ہے. آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گے, میں نہیں چاہتا کہ دماغ میں بار ہو. جہاں علم نہیں ہوتا ہے تکذیب ہے. سورہ حج یہ سورہ یونس کی آیت پڑھ رہا تھا. سورہ حج قرآن مجید کا 22واں سورہ ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ
اللہ کے مسائل میں، اللہ کے مسائل میں. وَمِنَ النَّاسِ، اور انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں، مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعْ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. وہ لوگ ہیں جو جدال کر رہے ہیں اللہ کے مسائل میں علم کے بغیر، اور ہر خودکار شیطان کی پیروی کر رہے ہیں. سلسلوں سلسلے فکر کو دیکھئے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو علم کے بغیر لڑ رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں، مسائل میں دخل دے رہے ہیں، اللہ کے مسائل میں بغیر علم کے دخل دے رہے ہیں. نتیجہ یہ، وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، اور ہر خود کار، خود غرض، ہر ارادہ پرست مریض ارادے سے، ہر ارادہ پرست شیطان کی پیروی کر رہے ہیں. شیطان ایک نہیں ہے، ایک نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، ہر شیطان مریض، ہر شیطان خودکار، ہر شیطان ارادہ پرست کی پیروی کیے چلے جا رہے ہیں بغیر علم کے. جا علم نہیں ہے وہ شیطان ہے. یہ دوسرا نتیجہ بحث کا، جا علم نہیں ہے وہاں شیطان کا قبضہ ہو جاتا ہے کہ اب گمان، اب قیاس، اب استحسان، اب اپنی رائے، اب اپنی فکر. علم نہیں ہے، علم نہیں ہے. تو اس لیے ارشاد ہوا کہ من فسر القرآن برائے، جو قرآن میں اپنی رائے سے تفسیر کرے، فمقعدہ فی النار، لازمًا اس کو جہنم میں جانا پڑے گا. اس لیے کہ کلام الہی کی مراد ایک ہے، یہ مراد دوسری بتلا رہا ہے، یعنی اپنے آپ کو ذات واجب کے مقابل میں نقص کر رہا ہے. میں نے تمہید میں یہ چند جملے آپ کی خدمت میں پیش کیے. کل ہم مختلف متشابہات آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے، قرآن متشابہات. آج اسی طرح سے ایک مختصر سے سلسلے کو لے جائیں، تاکہ تعلیم یافتہ طبقہ اور خصوصاً ریلے پر جو احباب جہاں جہاں مجھے سن رہے ہیں، ان کو وہ سلسلہ فکر یاد رہے. دنیا کے مختلف علوم جدیدہ نے بڑی خدمت کی ہے دین کی. جیسے جیسے علم آگے بڑھ رہا ہے، ایک نہ ایک آیت روشن ہو رہی ہے. یعنی حقیقت یہ کہ انکشافات عصریہ اور ایجادات جدیدہ جس دن اپنے کمال پر پہنچیں گے، اس دن وہاں سے دین کا آستانہ شروع ہوگا. وہاں سے دین کا آستانہ شروع ہوگا. اب خیال کیجئے کس انداز سے گفتگو سورہ نمل میں ہوئی، اور یہ اہم ترین مقامات ہیں جہاں جہاں محفوظ کیا جا رہا ہے. تقریر کو محفوظ کریں اور یاد رکھیں، اور اپنے عزیزوں کو یہ پیغام دیں. سورہ نمل، ارشاد ہوا کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو، کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ یہ پہاڑ جو بنے ہیں یہ جامد ہیں، یہ ایک جگہ گاڑ دیے گئے ہیں؟ کیا تم یہ گمان کرتے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. بلکہ ہی تمر مر السحاب، یہ پہاڑوں کے لیے ہے، یہ پہاڑوں کے لیے ہے. ہی تمر مر السحاب، پہاڑ حرکت کرتے ہیں جیسے بادل حرکت کرتا ہے. آپ یاد رکھیں گے، آیت سنیے. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً، پہاڑوں کو دیکھ کے سمجھ رہا ہے تو کہ جامد ہیں، ایک جگہ گڑے ہوئے ہیں. وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، وہ اس طرح سے چلتے ہیں جیسے بادل چلتے ہیں. یہ آیت متشابہ تھی، اور ہمیشہ لوگوں نے جب مانا کیے یہی مانا کیے، قیامت میں پہاڑ چلیں گے، قیامت میں پہاڑ. سر اولیور لاج نے ایک مستقل کتاب لکھی، اس میں لکھا کہ تیز ہوائیں، تند آندھیاں آہستہ آہستہ پہاڑوں کے ذروں کو اڑاتی ہیں، اس کے بعد چٹانیں ٹوٹتی ہیں، پھر وہ ٹوٹی ہوئی چٹانوں کے ٹکڑے اڑتے ہیں، پھر اس کے بعد جمی ہوئی مٹی اکھڑتی ہے،
اور اس طرح سے آہستہ آہستہ پہاڑ ٹوٹتا ہے تو لاکھوں برس میں پہاڑ اپنی جگہ بدل دیتا ہے اور یہ حرکت ایسی ہوتی ہے. یہ اصل الفاظ ہیں سر اولیور لاچ کے, اینڈ لائک کلاؤڈز دے گو, وہ ابر کی طرح سے چلتے ہیں. سر اولیور لاج اپنی تحریر میں جو لفظ استعمال کرتا ہے وہ یہ کہ لائک کلاؤڈز دے گو, ابر کی طرح سے پہاڑ چلتا ہے. اور 1400 برس پہلے قرآن اس متشابہ کے ساتھ گفتگو کرتا ہے کہ جب علم اپنے کمال پر جائے تو آیت محکم ہو جائے. وہ ترل جبال, سورہ نمل, وہ ترل جبال تحسبھا جامدا, پہاڑوں کو دیکھ کے تو اس کو جامد سمجھتا ہے. وہی تمر مرعا, اور اس کی رفتار بادل کی سی ہے کہ پتہ نہ چلے مگر لاکھوں برس میں جگہ چھوڑ گئے. یہ حرکت کل ہے, یہ حرکت کل ہے, یہاں کوئی جامد نہیں ہے, یہاں کوئی جامد نہیں ہے جس سے کل گفتگو ہو رہی تھی اور میں نے وہیں سے شروع کیا. کوئی جامد نہیں ہے, کل فی فلکی یسبحون, ہر شے اپنے مدار پہ حرکت کر رہا ہے. کل فی فلکی یسبحون, کل یجری الی اجل مسمی, ہر شے جاری ہے, ہر شے متحرک ہے اپنے وقت مقرر تک. دیکھیں کیا متشابہ محکم ہوا, کیا متشابہ محکم ہوا سورہ نمل. اب اس کے بعد ایک اور عجیب آیا, ایک اور عجیب آیا, الم یرو انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها, انہوں نے دیکھا ہم نے زمین کے دونوں حصوں کو ناقص کر دیا. ننقصها, ہم نے ناقص کیا, من اطرافها, اس کے دونوں سائڈز کو. آیت متشابہ تھی مگر جغرافیہ کے نقشے کھینچنے والے جب نارتھ پول اور ساؤتھ پول پر پہنچے تو انہوں نے ایک عجیب حالت دیکھی. انہوں نے یہ دیکھا کہ جس طرح آپ کے کچھ پھل چینو یا موسمبی اوپر سے پچکے ہوئے ہوتے ہیں, دبے ہوئے ہوتے ہیں, زمین کے دونوں طرف کے حصے قطب شمالی اور قطب جنوبی دبا دیے گئے ہیں. حیران ہے وہ, قرآن کہتا ہے ہم نے زمین کے دونوں حصوں کو دبا دیا. ہم نے اس کو ناقص کر کے رکھا. آیت تو سمجھ میں آئی مگر آپ کو کتنے علوم کی ضرورت ہے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اس کے ناقص رکھنے میں کیا فائدہ ہے. کیوں ناقص رکھا؟ زمین کی حرکت کے لیے کیا مدد ملتی ہے؟ موسموں کے بدلنے میں کیا حرکت ملتی ہے؟ زمین کی رفتار میں کیا حرکت ملتی ہے؟ پوری طرح زمین گول ہوتی تو کیا ہوتا؟ کتنے علوم کی ضرورت ہوگی وہاں جہاں ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں ملتی ہیں تحقیق کے بعد, ریسرچ اسکالرز جہاں بنتے ہیں وہاں سے قرآن شروع ہوتا ہے. اس سے بڑھ کے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. آپ کے ہاتھوں میں کتاب ہے, آپ کے ہاتھوں میں کتاب ہے اور بس. کہنے والے آج بھی یہی کہہ رہے ہیں کتاب خدا کافی ہے, کتاب خدا کافی ہے, مگر بسم اللہ کی بے کا نقطہ اگر سمجھ میں نہیں آئے تو یہ قرآن کس کی سمجھ میں آ سکتا ہے, یہ قرآن کس کی سمجھ میں آ سکتا ہے؟ نقطہ باء بسم اللہ ابھی سمجھ میں نہیں آیا. آپ نے ملاحظہ فرمایا تو پورے قرآن کے سمجھنے کا کون دعویٰ کرتا ہے؟ اور جیسا کہ میں نے امیر المومنین کے اس غرر ارشاد کو آپ کے سامنے عرض کرنے کی عزت حاصل کی تھی, یاد رکھیے عجیب ارشاد ہے. ارشاد فرمایا کہ جب کسی نے پوچھا, تکرار کر رہا ہوں, 3 دن کے اندر, یہ دوسری مرتبہ گفتگو ہو رہی ہے, پہلی مرتبہ کہہ چکا ہوں, دوسری مرتبہ پھر تاکہ سلسلہ کلام یاد ہے, راوی نے کہا کہ آپ پہ وحی آتی ہے؟ کہا نہیں. لا والذی فلق الحبہ وبرئ النسمۃ, اس کی قسم جو دانے کو شگافتہ کرے, اس کی قسم جو پودے کو نمو عطا کرے, اس کی قسم وحی نہیں آتی. الا ان یعطی اللہ عبدا فہما فی کتابہ, مگر یہ کہ خداوند علی اعلی کسی اپنے بندے کو کتاب میں فہم عطا کر دے.
فہم کتاب عطا کر دے تو یہ فہم کتاب ہے، یہ فہم کتاب ہے کہ جہاں قرآن کو معجزہ بنایا، میں نے بنایا، یہ لفظ پھر یاد رکھیے، یعنی یہ بتلایا کہ دیکھو یہ اس قرآن کو ہم معجزہ بنا رہے ہیں، اس لیے معجزہ بنا رہے ہیں، اس لیے کہ معجزہ حرکت و ناقص کی سمجھ میں نہیں آتا، معلوم ہے نا آپ، معجزے کے لیے معجز نما چاہیے، معجزے کے لیے معجز نما چاہیے، ہر ہاتھ کا عصا اجدا نہیں ہوتا، ہر ہاتھ کا عصا اجدا نہیں ہوتا، معجزے کے لیے معجز نما چاہیے، عصا سب کے ہاتھ میں ہے، بالکل اسی طرح قرآن سب کے ہاتھ میں مگر بولتا نہیں ہے، تو اب ہم اس طرح سے دوسری آیت کبھی گفتگو کر چکے، تیسری آیت اور حیران کن عجیب منزل ہے کہ جہاں یہ گفتگو ہے کہ فرعون ڈوبا، فرعون ڈوبا اور ڈوبتے ہوئے اس نے کہا کہ میں بنو اسرائیل کے رب پہ ایمان لایا، تو آواز آئی اب اور ایمان نہیں، وادر کا الغار، دریا نے اس کو کھینچ لیا، وہ غرق ہو گیا، مگر ہم نے آواز دی، ہم نے آواز دی، الیوم قرآن، الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا، ڈبوتے ہیں تجھ کو مگر نجات دیں گے تیرے بدن کو، تاکہ بعد میں آنے والوں کا یہی عبرت ہو، یہ آیت متشابہ تھی، برٹش میوزیم میں فرعون کی ممی آج تک محفوظ ہے، اس کے جسم کو آج تک رکھا گیا ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ خدائی کے دعویٰ کرنے والے کی بات نہیں ہے، اليوم ننجی کا بے بدن ایک تیرے بدن کو نجات دے رہے، کیوں نجات دے رہے، لتکون لمن خلفک آیا، تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تو عبرت بنا رہے، عجیب درس ہے، عجیب درس ہے، بدن کو نجات دے رہے ہیں، تجھے تو ڈبو دیا، آیت متشابہ تھی، معلومات جدیدہ نے محکم بنا دیا، بدن باقی ہے، فرعون کا بدن باقی ہے، اس کی ممی موجود ہے، یعنی جس طرح سے کہ مختلف دواؤں کو لگا کر اس کے جسم کی حفاظت کی گئی ہے، ان لوگوں نے حفاظت نہیں کی، قرآن کہتا ہے ہم نے نجات دی ہے بدن، تاکہ عبرت بن جائے، لوگوں کے لیے عبرت بن جائے، تیسری آیت، ایک اور منزل اور بڑی عجیب گفتگو، کلام مجید میں ہر امر کے لیے کچھ الفاظ معین ہیں، ہر شے کے لیے کچھ الفاظ معین ہیں، جیسے ہوا، ہوا، اب دیکھیں کیا متشابہ محکم ہوتا ہے، یاد ہوا وہ ارسلنا الرياح لواقح، یہ بھی یونس، ہم نے تلحیق کرنے والی ہواؤں کو چلایا، تلحیق ایک مستقل اصطلاح ہے آج کل عرب ورلڈ، ہم نے حمل پیدا کرنے والی ہواؤں کو چلایا، ہم نے ان ہواؤں کو چلایا جو لواقع ہیں، اب تک ترجمے اور ہوئے، اب جب ایگرونومی نے یعنی زمین کے رب کے ساتھ فن نے، زراعت نے اور علم تشخیص سے اشجار نے ترقی کی، تو پتا چلا کہ بہت سے درخت ایسے ہیں کہ جس میں جب تک دوسرے درخت سے ہوا اس کے زر کو اڑا کر اس درخت میں نہ ڈالے اس وقت تک پھل نہیں آتے، اس کو تلحیق کہتے ہیں، اس کو تلحیق کہتے ہیں، اور یہ ہواؤں کا کام ہے کہ ایک درخت سے تخم اڑائے دوسرے درخت میں پہنچائے، اور اس طرح سے یہ تلحیق ہے تاکہ میوے ہوں، اور اسی سے کھجور کا ربط ہے، اسی سے خرما کا ربط ہے، اسی سے مختلف ایسے درخت ہیں جو تلحیق سے ثمر پاتے ہیں، ارشاد ہوا کہ ہم نے حاملہ کرنے والی ہوائیں چلائیں، وارسلنا الرياح لواقح، ایک مرتبہ کا ریاح کو لواقح،
اور ایک مرتبہ کا ولی سلیمان ریحن عاصفتن تجری بے امرہی الی الارض اللتی بارکنا. سورہ انبیاء ہم نے سلیمان کے لیے نامابر ہوا دی. ہوا نامابر ہے جو ان کے پیغام کو وہ جس ملک کی طرف چاہے بھیجے. آپ نے دیکھا آج آپ کہاں کہاں سے آوازیں سن رہے ہیں, کن کن موجوں سے آوازیں آ رہی ہیں. یہ میڈیم ویوز ہے, یہ شارٹ ویوز ہے, یہ سب ریا ہے. وَلِ سُلَيْمَان رِيحًا عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا. جس زمین کی طرف چاہیں وہ حکم سے نامبر ہوا کو بھیجتے تھے. اور پھر دوسرے مقام پہ ریاح کی تعریف کی, وَلَ سُلَيْمَانَ الرِّيحُ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَمَاحُهَا شَهْرٌ. وہ صبح ہوتی تھی تو ایک مہینے کی راہ پر نظر آتی تھی, شام ہوتی تھی تو ایک مہینے کی راہ پر نظر آتی تھی. یہ سب ویوز ہیں, ایتھیریل ویوز ہیں. جب تک کہ اس کا علم نہ ہو یہ آیتیں سمجھ میں نہیں آتی. اب جب وہ علم آیا یہ متشابہ محکم ہوتا چلا, یہ متشابہ محکم ہوتا چلا. تو آپ نے اندازہ کیا کہ قرآن مجید آسان نہیں ہے, آسان نہیں ہے. خدا کی قسم روز پڑھتے ہیں, روز پڑھتے ہیں آیتوں کو, اور آپ سمجھتے ہیں ارے یہ تو محکم ہے, یہ تو محکم ہے. مگر جب معصوم تشریح پہ آئے, جب معصوم تفسیر پہ آئے تو آیت نئی معلوم ہو, معلوم ہو ابھی نازل ہوئی آیت, معلوم ہو ابھی آیت نازل ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کیا جاتا ہے, نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. جیسے ہی آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم باب ذکر کھلا, باب ذکر کھلا, غفلت گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم باب ذکر کھلا, غفلت گئی. الحمدللہ رب العالمین باب شکر کھلا, حب ذات اور خواہش نفس گئی. عالمین کا رب ہے, عالمین کا رب ہے, میں کچھ نہیں ہوں, میں کچھ نہیں ہوں. حب ذات ختم ہے, دروازہ شکر کھلا, در شکر کھلا. الرحمن الرحیم باب الرجا کھلا, امید بندھی, رحمت والا ہے, رحیمیت والا ہے. جیسے ہی رحمت کا دروازہ کھلا بخل ختم ہوا, حرص ختم ہوئی. مالک یوم الدین, دین کے دن کا مالک ہے, دین کے دن کا مالک ہے. باب خوف کھلا, خوف کا دروازہ کھلا, غضب ختم ہوا, غضب ختم ہوا. جو خبائث میں سے ام الخبائث ہے, حرص حسد غضب شہوہ, یہ ساری چیزیں اب تک ختم ہو گئیں. مالک یوم الدین, غضب ختم ہوا, اور باب خوف کھلا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, باب اخلاص بندگی کھلا, باب اخلاص بندگی کھلا. کبر ختم ہوا, غرور ختم ہوا, کبر و غرور ختم ہوا, اور اخلاص بندگی کا دروازہ کھلا. اہدنا الصراط المستقیم, باب الدعا کھلا. سیدھے راستے کی ہدایت کر, باب الدعا کھلا. اور نا امیدیاں ختم ہوئی, قنوطیت ختم ہوئی. میرا بھی کوئی سہارا ہے, مجھے دنیا نظر آئے. اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, باب التخصیص فی الاستہداء, یعنی ہدایت طلب کرنے میں خصوصیت بھی ہے. ہر راستہ نہ دکھلا, فقط ان کا راستہ دکھلا, فقط ان کا راستہ دکھلا. تو یہ وہ منزل ہے جو منزل تولا ہے, یہ وہ منزل ہے. اہدنا الصراط المستقیم باب الدعا ہے, خنوتیت ختم ہوئی. صراط الذین انعمت علیہم, باب التخصیص فی الاستہداء ہے, کہ مالک ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. تولا کی منزل ہے, کفر ختم ہوا, کفر ختم ہوا. ایک ہی سورہ پڑھ رہے ہیں آپ, آخری آیت پر آئے, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ بھی تخصیص ہے استہزاء میں, کہ پروردگار ان کا راستہ نہیں جن پر تو نے غضب کیا. یہ تولا کی ضد ہے, نفاق ختم ہوا.
توجہ سے پڑھیے نا ایک سورہ، یہ نگاہ معصوم ہے، یہ تفسیر معصوم ہے کہ ایک ایک دروازہ جیسے جیسے کھلا چھوڑ کے آگے جانا ہے، ذکر کے دروازے سے جانا ہے تو غفلت کو چھوڑنا، شکر کے دروازے سے جانا ہے تو حب ذات کو چھوڑ دینا ہے، اخلاص کی منزل پر آنا ہے تو کبر و غرور کو چھوڑنا ہے، صراط مستقیم کو مانگنا ہے تو خنوتیت اور ناامیدی کو ختم کرنا ہے، اور انعمت علیہم کی راہوں پہ جانا ہے تو کفر کو چھوڑ کے جانا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہنا ہے تو نفاق کو دور کرنا ہے، کیونکہ منافق زبان سے اپنے یہ نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ ادھر بھی ہے ادھر، کس منزل پر گفتگو پہنچی، کس منزل پر گفتگو پہنچی، آپ نے دیکھا کہ اگر اس طرح سے آیتیں روشن ہوتی جائیں، وضاحت پاتی جائیں تو قرآن یوں سمجھ میں آئے کہ پتا چلے کہ جیسے ابھی نازل ہو رہا ہے، مگر یہ اسی وقت اس طرح سے سمجھ میں آ سکتی ہیں جبکہ ربط باقی رہے، ربط باقی رہے فقط قرآن سے نہیں، نہیں ربط باقی رہے قرآن سے، پھر ربط باقی رہے وارث قرآن سے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان کو جن کو اپنے بندوں میں سے ہم نے مصطفیٰ کیا، ہم نے مصطفیٰ کیا، تو عزیزان گرامی متشابہ محکم ہوتا ہے، محکم ہوتا ہے، مگر کب، مگر کب، جب ہدایت آئے، جب ہدایت آئے، جب پردے ہٹیں، جب پردے ہٹیں، جب کوئی عمل کر کے دکھلائے، جب کوئی نصوص موجود ہو کہ اس اندازے میں بھی اور اس طرح سے بھی غور کیا جا سکتا ہے، جو کچھ کہا گیا معصوم کے نصوص کی روشنی میں کہا گیا، جو کچھ گفتگو کی گئی نصوص معصوم کی روشنی میں کی گئی، خدا کی قسم آیت متشابہ تھی، یہ متشابہ آیت تھی کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص، یہ سورہ صف کی آیت ہے کہ اللہ دو سکتا ہے ان لوگوں کو جو اس کی راہ میں ایسا لڑتے ہیں جیسے کوئی دیوار کھڑی ہوئی ہو جس کی بنیاد میں سیسا پگھلا کے ڈال دیا گیا ہو، آیت سمجھ میں نہیں آتی اگر کوئی عمل کر کے نہ دکھلا ہے، کہ ہم نے تو دیکھا نہیں کسی کو بنیان مرصوص، کیسے سمجھے بنیان مرصوص، یعنی جس بنیاد میں سیسا پگھلا کر ڈال دیا ہو کہ اب یہ قدم پیچھے نہیں ہٹتے، اب یہ قدم پیچھے نہیں ہٹتے، خدا دوست رکھتا ہے، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً، میں سورہ صف کی آیت پڑھ رہا ہوں، آپ کے دل و دماغ کو روشن رہنا چاہیے، آیت تلاوت کی جائے فوراً آپ سمجھیں کہ اس میں کن کن معانی کی طرف اشارہ ہے، خدا دوست رکھتا ہے، خدا محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو لڑتے ہیں، خدا ان سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے جو خدا سے محبت کرتے ہیں، یہ نہیں ہے اس میں، کتنی منزل بلند ہے، ذرا غور کر لیجیے، خدا دوست رکھتا ہے ان کو جو قتال کرتے ہیں اس کی راہ، یعنی ان کا کام یہ ہے لڑے، اس کا کام یہ ہے کہ محبت کرے، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص، صفاً کے لڑتے ہیں جیسے بنیان مرصوص ہے، اللہ محبت کرتا ہے، اللہ محبت کرتا ہے، باتیں سمجھ میں نہیں آئیں، مگر لڑائی کے دوران میں بھی، لڑائی کے دوران میں بھی تھوڑی دیر کے لیے رک جانا، بنیان مرصوص بننے کے باوجود تھوڑی دیر کے لیے رک جانا، عجیب انداز سے مولانا روم نے اس کو ثابت کر دیا، دفتر اول بڑی تشویش تھی آپ حضرات کو اور آپ کے مفکرین کو کہ یہ مولانا روم کی فکر کیا ہے، اس کو مجلسی نے عین الحیات میں واضح کیا، مجلسی نے عین الحیات میں لکھا کہ امرت نے ابدبد گرا اور علی سینے پچوڑے، اس نے منہ پہ تھوک دیا، آپ نے تلوار پھینک، یہ مجلسی عین الحیات، اور وہ مولانا روم کہ جہاں بے اختیار ان کا یہ کہنا علی آموز اخلاص عمل،
عمل کا اخلاص علی سے سیکھو نعرہ حیدری کسی اور کا نام نہیں لے سکتے مولانا رو از علی عمل اخلاص عمل شعر حق را داؤں منزہ از دوال اللہ کے شعر کو منزہ جانو وہ فریب نہیں دیتا وہ فریب نہیں دیتا کسی منزل پر علی کی فکر میں فریب نہیں آئے نعرہ حیدری از علی آمود اخلاص عمل شعر حق را داؤں منزہ از دوال اور اس سلسلے کو ایک مرتبہ وہ لے چلے وہ لے چلے اور یوں گفتگو کرتے چلے کہ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ مقام معرفت علوی میں انہوں نے صحیح طور پر بہت سے ایسے حقائق کو واضح کرنے کی کوشش کی کہ جس سے اس وقت کی دنیا بھی بے بہرا تھی آج بھی اکثریت بے بہرا ہے آج بھی اکثریت بے بہرا پورا واقعہ لکھا تقریباً 250 شعر پورا واقعہ لکھا کہ تلوار لے کے چلے اور روئے علی اس نے تھوک دیا علی کے منہ پہ کون علی افتخار ہر نبی اور ہر وقت روئے علی اب ترجمہ کیا کیا بات صاف تھی مگر محکم کو متشابہ بنایا ترجمہ اب جو شرح کی تو یہ کی کہ ہمیشہ باپ کو بیٹے پر افتخار ہوتا ہے اس لیے انبیاء نے افتخار کیا اپنے بیٹے پہ یہ ترجمہ کیا شارح نے شارح نے کہ کم از کم اس کے دل کو تسلی تو ہو بیٹا بتلا کے تسلی تو ہو افتخار ہر نبی و ہر ولی بروئے کہ ماں اس نے تھوک دیا اس چہرے پر جہاں چاند کہ ماں سجدہ اور اپی سے اوپر سجدگا جہاں چاند سجدے کرتا ہے جس چہرے کے سامنے نعرہ حیدری آپ نے تلوار پھینک دی رک گئے مجلسی کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نے پوچھا تھا کہ آپ تو پچھاڑ چکے تھے قتل کیوں نہیں کیا تو آپ نے جواب دیا کہ میں اتنی دیر رکنا چاہتا تھا کہ تھوکنے کی وجہ سے جو آنے واحد کے لیے ایک عالم غیظ مجھ پر طاری ہوا تھا وہ غیظ ہٹ جائے تاکہ خلوص بندگی میں خلل نہ ہو خلوص عمل میں خلل نہ ہو یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً محبت کرتا اس نے گھبرا کے کہا راز بکشا اے علی مرتضی اے پس سوء القضاء حسن القضاء اے علی مرتضی اب یہ راز بتلا دے اے برے فیصلے کے زمانے کے بعد اچھے فیصلے والے راز بکشا اے علی مرتضی اے پس سوء القضاء حسن القضاء اے سوء قضاء کے بعد حسن قضاء بتلا کیا راز ہے کیا راز ہے بے اختیار آپ نے کہا گفت من تیغز پے حق می زنم بندے حقم نہ مامور تنم کہ میں تلوار حق کے لیے چلاتا ہوں حق کا بندہ ہوں جسم کا بندہ نہیں نعرہ سلوار گفت من تیغز پے حق می زنم بندے حقم نہ مامور تنم من چو تیغم او زنندہ آفتا میں سرتاپا تلوار ہوں میں سرتاپا ذوالفقار ہوں من چو تیرم او زنندہ آفتاب کوئی اور مجھے چلا رہا ہے یہ ذوالفقار کوئی اور چلا رہا ہے
پوچھنے والے نے پوچھا تھا کہ درِ خیبر اور یہ نانے جبی آپ کا کانسٹیٹیوشن تو اس قابل نہیں تھا کہ آپ درِ خیبر اکھاڑتے فرمایا ما قلعت باب خیبر بقوت بشریہ بل بقوت الہیہ منچو تیغم او زنندہ آفتاب ما رمیتو از رمیتو در حراب جنگ میں تلوار میں نہیں چلاتا ہوں کوئی اور چلا رہا ہے میں سرتاپا تلوار ہوں مجھ سے کام لیا جا رہا ہے منچو تیغم او زنندہ آفتاب ما رمیتو از رمیتو در حراب اور پھر اس کے بعد سایام من قد خدایم آفتاب میں تو سایہ ہوں آفتاب سے بندھا ہوا ہوں سایام من قد خدایم آفتاب میں سایہ ہوں اور آفتاب سے بندھا ہوا ہوں حاجبم من نیستم اورا حجاب میں اس پر حجاب نہیں ہوں حاجب ہوں غیر کو جانے نہیں دوں گا دیکھئے کیا فرق ہے حجاب میں اور حاجب میں کیا فرق ہے حجاب وہ کہ ہمیشہ پردہ رہے اپنا ہو کے غیر حاجبم من نیستم اورا حجاب میں حجاب نہیں ہوں حاجب ہوں کوئی غیر نہیں جا سکتا کوئی غیر نہیں جا سکتا میں نے تجھ کو قتل نہیں کیا اس لیے نہیں کیا تا احبا للعایت کام من تا کہ ابغض للعایت نام من میں نے اس لیے قتل نہیں کیا کہ اللہ کے لیے محبت کرنے والا میں ہوں تاکہ ابغض للعایت نام من اللہ کے لیے دشمنی کرنے والا میں ہوں اللہ کے لیے دوستی ہے اللہ کے لیے دشمنی ہے تاکہ آتا للعایت بود من تاکہ جود من تاکہ امسک للعایت بود من اگر دے رہا ہوں کسی کو دے رہا ہوں کسی کو تو اللہ کے لیے اور اگر روک رہا ہوں کہیں ہاتھ تو اللہ کے لیے روک رہا ہوں تو اللہ کے لیے اور انچے للہ می کنم تقلید نیز جو اللہ کے لیے کرتا ہوں دیکھا دیکھی نہیں کرتا کیا جملہ کسی کی تقلید نہیں ہے انچے للہ می کنم تقلید نیز وہ جو کچھ کہ اللہ کے لیے کیا جا رہا ہے تقلید نہیں ہے نیز تائید و گما جز دید نیز یہ سب دید ہے میرا آبزرویشن ہے میرا مشاہدہ ہے میں دیکھ رہا ہوں ما رائیتو شیئن الا رائیت اللہ قبلہو وبعدہو وفی میں نے کسی چیز کو نہیں دیکھا جب دیکھا تو خدا کو اس سے پہلے دیکھا اس کے بعد دیکھا اس میں دیکھا جز دید نیز جز دید نیز یہ میرا مشاہدہ ہے یہ آبزرویشن ہے انچہ للہ می کنم تقلید نیز اور یہ آخری منزل زجتہادو استحری رستام میں مجتہد نہیں ہوں دیکھیں میری تقریریں کتنی مسلسل ہیں زجتہادو استحری اے حیرے یہ تحری تحری حیرت کرنا تحری چوراہے پر کھڑے ہو کر یہ سوچنا کہاں جاؤں تحری حیرت میں سوچنا کس راستے پہ جاؤں زجتہادو استحری رستام میں مجتہد نہیں ہوں میں چوراہے پہ کھڑے ہو کے نہیں سوچتا مجھے کدھر جانا ہے آستی بردامن حق بستا ہوں دامن حق سے میں نے آستی ان کو باندھ رکھا ہے دامن حق سے آستین کو باندھ رکھا ہے مولانا روم دامن حق سے آستین کو باندھ رکھا ہے کیا کہہ گئے کوئی غلو کیا نہیں کچھ نہیں کہا رسول کہہ گئے جو کہنا تھا علی مالا نعرہ سرور آستین بر دامن حق بستام آستین کو حق کے دامن سے باندھ لیا زجتہادو استحری رستام اجتہاد نہیں ہے جہاں اجتہاد ہے وہاں خطا ہے جہاں خطا ہے وہاں چھپانے کے لیے خطا کو کہتا ہے کہ تاویل میں غلطی ہو گئی تاولا و اختا تاولا و
خطاب تھا، تعبیر میں غلطی ہو گئی، ہر جنگ میں علی کے مقابل میں جو آیا دنیا نے یہی کہا تعبیر میں غلطی ہو گئی، تعبیر میں غلطی ہو گئی، تو علی فرماتے ہیں میں مجتہد ہی نہیں ہوں، میں مجتہد ہی نہیں ہوں، وہ تعبیر کرتا کیوں ہے جو غلطی کرے؟ تعویل کرتا جو ہے جو غلطی کرے، جبکہ تعویل محدود ہے، وما يعلم تعویله الا اللہ والراسقون فی العلم زجتہاد و استحری استام آستین پر دامن حق بستان، میں نے آستین کو حق کے دامن سے باندھ لیا ہے، حق جدھر چلے میں چلوں، یہ مولانا روم ہے، یہ مولانا روم ہے کہ دامن حق سے آستین کو باندھا ہوں کہ ہم جدھر چلے میں چلوں، مگر رسول فرماتے جدھر علی چلے الحق کو یدور ہے سودا، وہ جدھر جدھر پھر رہے ہیں حق پھر رہا ہے، گفتگو آج کی حد تک ختم ہوئی، زحمت دہی کا صحیح معنی میں معذرت خواہ ہوں، اور چاہتا ہوں کہ ان مسائل کو محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے، یہ تاویل محکم متشابہ اہم ترین مسائل ہیں جن سے ہم وابستہ ہیں، تاویل میں غلطی کی، تاویل میں غلطی کی، تاولا وقتا، حد ہو گئی، سلسلہ یہاں تک آیا کہ کہا ابو سفیان کے پوتے نے بھی تاویل میں غلطی کی، تاویل میں غلطی کر، سمجھنے میں غلطی کی، اولو الامر کا مفہوم انہوں نے نہیں سمجھا، انہوں نے اللہم مالک الملک کا مفہوم نہیں سمجھا، تعویل میں غلطی کی، اس طرح سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ انجام کیا ہوگا، وہ رحمان و رحیم، اب گفتگو یہاں تک آ گئی کہ وہ رحمان و رحیم ہے، کوئی کہہ نہیں سکتا کہ کیا ہوگا، بہرحال ہم رحمان و رحیم کی حدوں تک کیا پہنچیں گے، ہم عاقبت میں تو ہے نہیں، گفتگو دنیا سے ہو رہی ہے، دنیا کی حد تک ہم نے ظلم کو دیکھا ہے، دنیا کی حد تک ہم ظلم پہ گفتگو کر رہے ہیں، دنیا کی حد تک ہم نے اس ظلم کو دیکھا ہے کہ جس ظلم سے زیادہ شدید ظلم نہیں دیکھا گیا، ایک اہم روایت مقتل کی پڑھ رہا ہوں، شیخ عباس قمی نفس المحموم میں لکھتے ہیں کہ وہ چھوٹی صاحبزادی جناب سکینہ فرماتی تھی کہ میں نے یزید سے بڑھ کے کسی کو ظالم نہیں پایا، میں نے کتاب کا حوالہ دیا ہے، شیخ عباس قمی نفس المحموم میں لکھتے ہیں کہ شہزادی نے کہا کہ میں نے یزید سے بڑھ کے کسی کو ظالم، کتنی بے اعتنائی، کتنی بے حیائی، شطرنج میں مشغول ہے، دور شراب چل رہا ہے، تمسخر ہنسی مذاق کی باتیں ہو رہی ہیں، سروں کی گنتی لی جا رہی ہے، شہزادی کے تخیل میں یہ تھا کہ مسلمانوں کے بادشاہ کے دربار میں جب قیدی جائیں گے تو وہ بے اختیار کہے گا ارے رسول کا گھرانہ آیا، شہزادی یہ توقع کر رہی، یہ توقع کر رہی تھی کہ جاتے ہی وہ کہے گا ارے کیا ہوا، مگر نہیں، وہاں کچھ اور ہوا، وہاں کچھ اور ہوا، تو شہزادی کے دل و دماغ میں یہ بات آئی کہ اس سے بڑھ کے کوئی ظالم نہیں ہے، کوفے کے دربار کو دیکھ چکی ہیں، راستے کے مظالم کو دیکھ چکی ہیں، مگر شہزادی کہتے ہیں میں نے یزید سے بڑھ کے کسی کو ظالم نہیں پایا، اور پھر شہزادی نے بدلہ لے لیا، شہزادی نے بدلہ لے لیا، حق پہنچتا ہے حسین کی بیٹی کو، حق پہنچتا ہے حسین کی بیٹی کو، اس کے علاوہ کسی اور کے اختیار میں نہیں، کل کہاں تک پہنچی تھی گفتگو، سر کی جبیں پہ اپنی جبیں دھر کے رہ گئی، کلمہ پڑھا بلائیں لی اور مر کے رہ، سیدانیوں میں رونے کا غل ہوا، سیدانیوں میں رونے کا غل ہوا، نصف شب کے وقت قید خانے سے وہ آوازیں بلند ہوئی کہ دارالسلطنت ہل گئے، اساتین سلطنت کی عورتیں گھبرا کے نکلی اور سب قید خانے کے گرد آ گئی، کہ کیا ہوا،
کیا ہوا زندان بان شہزادیاں کیوں رو رہی ہیں اس نے سر جھکا کے کہا بچی مر گئی بچی مر گئی شہزادی نے بدلا لیا عورتیں نوحے کرتے ہوئے اپنے گھروں کو آئیں اور کہا تم کو شرم نہیں آتی اس سے بڑھ کے کوئی ذلت ہے کہ ہمارے شہر میں نبی کی اولاد قید خانے میں مرے اراکین حکومت شام تلواریں کھینچے ہوئے یزید کے قصر پا گئے یزید کے قصر کو گھیر لیا آواز دی باہر آ کہاں وہ سلطنت کہاں وہ جلال کہاں وہ شہین شاہی اور ایک مرتبہ انقلاب آیا اور انقلاب ایک ننی سی میت پہ آیا ایک ننی سی میت پہ آیا باہر آ اس نے کہا طاہر دمشقی کیا ہے کہا امیر آثار بغاوت ہیں آثار بغاوت ہیں شہر کے اساتین تلواریں لیے ہوئے آگئے پوچھا غرفے سے سر نکال کے کیا ہے یزید تجھے کچھ خبر ہے قید خانے میں ایک بچی مر گئی ایک بچی مر گئی یزید یہ کون سی بچی ہے کہا میں کیا جانوں مجھے یہ اطلاع ملی کہ فقط ماتت بنت من بنات الحسین حسین کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی مر گئی کہا یزید یہ وہ بیٹی تو نہیں جس نے دربار میں دامن کو پھیلا کے باپ کا سر مار دیا